तमाम व्यूअर्स को अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको सैर करवाएंगे ऐसे मुल्क की जिसका नाम भी शायद कई लोगों ने पहली मर्तबा सुना होगा। ये दुनिया का ऐसा मुल्क है जहां रात के वक्त भी सूरज की किरणें नजर आती हैं। मोहतरम नाजरीन, आज तक आपने सिर्फ बेरंग के दरिया देखे होंगे। आज हम आपको 5 रंगों का दरिया दिखाएंगे। कोलंबिया, जिसका ऑफिशियल नेम रिपब्लिक ऑफ कोलंबिया है और इसे मकामी ज़बान में रिपब्लिकाज़े कोलंबिया कहा जाता है। इसका ये नाम 2 अल्फाज कोलम और इया का मजमुआ है। कोलम बरे-आज़म अमेरिका दरियाफ्त करने वाले क्रिस्टोफर कोलंबस के नाम से लिया गया और इया लातीनी ज़ुबान में हर किसी के साथ लगा दिया जाता है। जैसे हमारे यहाँ चाय वाला, दूध वाला कहा जाता है, इसी तरह वहाँ इया कहा जाता है। मोहतरम नाजरीन, कोलंबिया में इंसानी आबादी के आसार 20,000 साल पुराने हैं। ये मुल्क बरे-आज़म जनूबी अमेरिका के शुमाल मगरब में वाक़ है, इसीलिए इसको गेटवे टू साउथ अमेरिका भी कहा जाता है। इसकी कुल सरहद 6,672 किलोमीटर है, जिसमें से मशरक की तरफ 2341 किलोमीटर सरहद वेनेजुएला और 1790 किलोमीटर ब्राज़ील से मिलती है। जनूब में 708 किलोमीटर सरहद इक्वाडोर और 1494 किलोमीटर पेरू से मिलती है। 339 किलोमीटर शुमाल मगरबी सरहद पनामा से मिलती है, जबकि 3208 किलोमीटर साहिल समंदर है, जिसमें से 1760 किलोमीटर शुमाली साहिल कैरेबियन सी से और 1448 किलोमीटर मगरबी साहिल शुमाली बहरुल काहिल से मिलता है। और ये दोनों समंदरों से लगने वाला वाहिद जनूब अमरीकी मुल्क है। कोलंबिया का दारुल हुकूमत और अजीम तरीन शहर बगोटा है, जिसकी आबादी 76,74,366 अफराद है। ये बर्रे-आज़म अमेरिका का 5वां ज्यादा आबादी वाला शहर है। कोलंबियन डांस को बेहद पसंद करते हैं। इनका सुनहरी असूल है, जहां भी म्यूजिक सुनो ठुमके लगाना शुरू कर दो। सतह समुंदर से 8,660 फुट बुलंद बगोटा शहर जनूबी अमेरिका का दूसरा बुलंद तरीन और खूबसूरत तरीन दारुल हुकूमत है। कोलंबिया की ऑफिशियल ज़ुबान स्पेनिश है, जो मुल्क में 99.2% बोली जाती है। इसके अलावा रोमानी, अमरीकी और कैरेबियन ज़ुबानें भी मकामी सतह पर बोली जाती हैं। कोलंबिया को कीमती पत्थरों का गढ़ समझा जाता है। काफ़ी मुल्क की पहचान है। दुनिया में इस्तेमाल होने वाली 12% कॉफ़ी कोलंबिया में पैदा होती है, इसीलिए कोलंबिया में कॉफ़ी को पानी की तरह पिया जाता है। लेकिन आपके लिए कॉफ़ी पीना काफ़ी चीज़ी हो सकता है, क्योंकि कॉफ़ी में नमकीन चीज़ डाली जाती है। कॉफ़ी पीने के बाद आपके लिए चीज़ निगलना भी ज़रूरी होता है। बच्चों को कॉफ़ी मिल्क शेक दिया जाता है ताकि बड़े होकर गंदमी रंग के हों। रिंग ऑफ फायर बहरुल काहिल पर वाक़या उन मुल्कों को कहा जाता है जो ज़लज़ले और आतिश फ़शां का बायस बनते हैं। कोलंबिया भी उन्हीं में से एक है। ये ऐसा मुल्क है जहां ऑफिसेज में मर्दों के मुकाबले में ज़्यादा लड़कियां बास होती हैं। अमरीकी, स्पेनिश और कैरेबियन के तहजीबी मलाप से कोलंबिया की मिली जुली सकाफत वजूद में आई। हुकूमत कोलंबिया ने इस मखलूत सकाफत को प्रमोट करने में अहम किरदार अदा किया है। मोहतरम नाजरीन, कोलंबिया स्पेन की नौ आबादी रहा है। स्पेन ने 20 जुलाई 1810 को कोलंबिया को आज़ाद करने का ऐलान किया। मुकम्मल आज़ादी 7 अगस्त 1819 को हासिल हुई। मुल्क के लोग हर साल 20 जुलाई को अपना योम आज़ादी मनाते हैं। मुल्क में कई फेस्टिवल होते हैं, जिसके लिए सालाना 18 सरकारी छुट्टियां होती हैं और इंडिया के बाद ज़्यादा छुट्टियां देने वाला दुनिया का दूसरा बड़ा मुल्क है। इसका फ्लैग 3 रंगों की हॉरिजॉन्टल पट्टियों पर मुश्तमिल है। टॉप येलो पट्टी, नीचे नीली और रेड पट्टियां हैं। पीला रंग मुल्क में सोने के ज़खायर को जाहिर करता है, नीला रंग समंदरों को और रेड कलर आज़ादी में बहने वाले खून की अलामत है। कोलंबिया और इक्वाडोर का फ्लैग एक जैसा है, बस इसके दरमियान में कोट ऑफ आर्म का इजाफा किया गया है। कोलंबिया में जो नेचुरल ब्यूटी पाई जाती है, ऐसी नेचुरल ब्यूटी आपको अपनी ज़िंदगी में कहीं और नहीं मिलेगी। मुल्क में इनका रोड सिस्टम पाया जाता है, जो जनूबी अमेरिका के तवील पहाड़ी सिलसिले इंडियंस के बीचों बीच गुजरता है। खूबसूरत नमक की कानें और मीठे पानी के चश्मे भी पाए जाते हैं। कई आर्कियोलॉजिकल साइट्स भी मौजूद हैं। इनमें सबसे अहम कदीम शहर सियोडाड प्रीडाडा की वाक़यात हैं।
ملک میں 84.2% مستیزو، سفید فام 10.4%، افریقی کولمبین 2% اور 3.4% رومانین نیٹو کولمبین نسل کے لوگ آباد ہیں۔ محترم ناظرین، آپ کو جان کر یہ حیرانی ہو سکتی ہے کہ کولمبیا میں پائے جانے والے درخت ویکس پام کی لمبائی 80 میٹر یعنی 263 فیٹ کے قریب ہوتی ہے اور اس کی 14 اقسام میں سے 7 کولمبیا میں پائی جاتی ہیں۔ ملک میں ایج فیکٹر کو بڑی اہمیت حاصل ہے۔ آپ جتنی زیادہ عمر کے ہوں گے، آپ کی قدر اور رسپیکٹ میں اتنا ہی اضافہ ہوگا۔ امریکہ کے مقابلے میں سب سے زیادہ پرندے بھی یہاں پائے جاتے ہیں۔ ملک کا کل رقبہ 11,48,910 اسکوائر کلومیٹر ہے، جس میں سے 1,02,10 کلومیٹر رقبے پر پانی ہے۔ یہ ملک رقبے کے لحاظ سے دنیا میں 27ویں نمبر پر آتا ہے۔ ملک کے 54.4% رقبے پر جنگلات ہیں، 37.5% ایگریکلچر لینڈ ہے۔ محترم ناظرین، ایک وقت تھا جب کولمبین روزانہ 15 ٹن منشیات امریکہ لے جاتے تھے، مگر اب اس پر کافی کنٹرول ہو چکا ہے۔ ملک کا سرکاری مذہب عیسائیت ہے۔ ملک میں 79% لوگ رومن کیتھولک اور 14% پروٹسٹنٹ ہیں۔ 2% لوگ دوسرے مذاہب کے ماننے والے، جبکہ 5% لوگوں کے مذہب کا معلوم نہیں۔ ملک میں ریڈیو اور ٹیلی ویژن پر صبح 6 اور شام 6 بجے قومی ترانہ چلانا لازمی ہے۔ ملک کا مشہور ترین کھیل فٹ بال ہے۔ کولمبین فٹ بال ٹیم دنیا کی اچھی ٹیموں میں سے ایک ہے۔ ملک کا قومی کھیل تیجو ہے، جو بہت ہی دلچسپ ہے۔ اس کے علاوہ سائیکلنگ، مارشل آرٹس، باکسنگ، رولر اسکیٹنگ، موٹر سپورٹس، باسکٹ بال، شطرنج، بیس بال، بولنگ، گولف، ویٹ لفٹنگ، اولمپک ریسلنگ، رگبی لیگ، ٹینس، شوٹنگ، ونٹر سپورٹس ہیں۔ قومی جانور انڈین کونڈور ہے۔ قومی پھول آرکڈ اور قومی پھل لولو اور قومی ڈش بندے خواہ پائشہ ہے۔ ملک کا بلند ترین مقام پیکو کرسٹوبل کولون چوٹی ہے، جو 5,730 میٹر بلند ہے۔ کولمبیا دنیا کے ان چند ممالک میں سے ایک ہے جہاں چاروں موسم پائے جاتے ہیں، مگر ان کا فرق صرف 3 سے 5 ڈگری سینٹی گریڈ کا ہوتا ہے، یعنی گرمیاں 15 سینٹی گریڈ اور سردیاں 12 سینٹی گریڈ تک ہوتی ہیں۔ سیر کے لیے بہترین موسم سردیاں یعنی دسمبر سے مارچ تک ہوتا ہے۔ اس موسم میں دنیا بھر سے سیاح یہاں کا رخ کرتے ہیں۔ بات یہ دلچسپی سے خالی نہیں کہ یہاں رات کو بھی زیادہ تر سورج کی کرنیں نظر آتی ہیں۔ ملک کی کل آبادی 4,81,68,996 افراد ہے اور یہ ملک آبادی کے لحاظ سے دنیا میں 29ویں نمبر پر آتا ہے، جبکہ ملک میں عورتوں کی تعداد تھوڑی سی زیادہ ہے۔ ملک میں رہنے والے لوگوں کی اوسط عمر 76.2 سال ہے۔ محترم ناظرین، ملک کا جی ڈی پی $310 بلین ہے، جبکہ جی ڈی پی گروتھ ریٹ 1.8% ہے اور یہاں فی کس آمدنی $14,400 ہے، جو دنیا میں 116ویں نمبر پر ہے۔ کولمبین پیسو یعنی ملک کی کرنسی کی ویلیو کافی کم ہے۔ ملک کے قدرتی وسائل میں پیٹرول، قدرتی گیس، کوئلہ، آئرن اور نکل، سونا، تانبا، زمرد اور ہائیڈرو پاور ہے، اور زرعی مصنوعات میں کافی، کٹ فلاور، کیلا، چاول، تمباکو، مکئی، گنا، کوکو بینز، جنگلی مصنوعات شامل ہیں۔ کولمبیا کی ایکسپورٹ دنیا میں 56ویں نمبر پر ہے اور امپورٹس 57ویں نمبر پر ہے۔ یہ ملک اپنے جی ڈی پی کا 7.2% اپنے لوگوں کی صحت پر خرچ کرتا ہے۔ ملک میں بسنے والے 1000 لوگوں کے لیے تقریباً 2 ڈاکٹر اور 1.3 بیڈ دستیاب ہیں۔ ملک کے 96.8% لوگوں کو پینے کا صاف پانی میسر ہے۔ یہ ملک جی ڈی پی کا 4.5% اپنے لوگوں کی تعلیم پر خرچ کرتا ہے۔ ملک کا لٹریسی ریٹ 94.2% ہے۔ کولمبیا ٹائم کے لحاظ سے پاکستان سے 9 گھنٹے اور بھارت سے 9.5 گھنٹے پیچھے ہے۔ ڈرائیونگ رائٹ سائڈ ہے، یعنی گاڑیاں دائیں طرف چلتی ہیں اور سٹیئرنگ لیفٹ سائڈ پر ہوتا ہے۔ انٹرنیٹ ڈومین نیم .co ہے۔ 2,74,52,550 انٹرنیٹ یوزر ہیں اور اس حوالے سے ملک کا شمار دنیا میں 28ویں نمبر پر ہوتا ہے۔ کنٹری کوڈ +53 ہے۔ کولمبیا میں بریک فاسٹ کے لیے اناج نہیں بلکہ جوسی چیزیں پسند کی جاتی ہیں۔ یہ ملک منشیات کے حوالے سے بدنام ترین ہے۔ پیبلو اسکوبر انڈر مافیا کا کنگ تھا، جو ہفتے میں $420 ملین کی سمگلنگ کرتا تھا۔
وہ اتنا امیر تھا کہ اس نے کولمبین حکومت کو اس وقت کا کل بیرونی قرضہ ادا کرنے کی آفر کی، مگر آخر اپنے انجام کو پہنچا۔ اس کا بیٹا جان ایک موٹیویشنل سپیکر تھا۔ الڈوراڈ بچوں کی کھیلوں کا ایک تھیم پارک ہے جو پہلے ایک قدیم شہر ہوتا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ اس کا بادشاہ خود پر گولڈ پاؤڈر چھڑک کے سونے کی کشتی میں بیٹھ کر تالاب میں اتر جایا کرتا تھا۔ وہ ایسا اس لیے کرتا تھا کہ پانی کا دیوتا اس سے خوش ہوگا۔ کولمبین فٹ بال کے شدائی ہیں، فٹ بال سے ہر طرح کے کرتب کرنا اور دیکھنا پسند کرتے ہیں۔ پیلی جرسی ان کی پہچان ہے۔ جیم روڈریگز ان کا ہر دل عزیز کھلاڑی ہے جو گول کر کے ایک منفرد ڈانس کرتا ہے۔ اس کا یہ ڈانس دیکھے بغیر کولمبین کو چین سے نیند نہیں آتی۔ دنیا کے سب سے بڑے قدرتی جنگل ایمیزون کا 10% حصہ کولمبیا میں جبکہ 60% برازیل میں واقع ہے۔ محترم ناظرین، آج تک آپ صرف بے رنگ کے دریا دیکھتے رہے، لیکن یہ ایسا ملک ہے جس کا کینو کرسٹل دریا جولائی سے نومبر تک یلو، گرین، بلو، بلیک اور سرخ رنگ بدلتا ہے۔ یہ قدرت کا عظیم شاہکار ہے جسے دیکھنے دنیا بھر سے سیاح آتے ہیں۔ محترم ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، آپ کو کیسی لگی؟ ملیں گے پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر۔